अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके साथ जो शेयर करने वाले हैं वो है नमाज तोड़ने वाली 29 बातें। नमाज तोड़ने वाली 29 बातें आपके साथ शेयर करेंगे तफसील के साथ कि किस किस बात से आपका जो नमाज है वो टूट सकती है। तो इसलिए आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो 802 इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी नई वीडियो है आने वाली आपको उसकी ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलती रहें। और लाइक तो आपने करना ही है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सैयदना इस्माइल की अम्मी का नाम हाजरा था कि 29 हरूफ की निस्बत से नमाज तोड़ने वाली 29 बातें। नंबर 1 बात करना। नंबर 2 किसी को सलाम करना। नंबर 3 सलाम का जवाब देना। नंबर 4 छींक का जवाब देना। नमाज में ख़ुद को छींक आए तो खामोश रहे। अगर ख़ुद को छींक आई और अल्हम्दुलिल्लाह कह लिया तब भी हर्ज नहीं, और अगर उस वक़्त हमद ना की तो फारिग होकर कहे। नंबर 5 खुशखबरी सुनकर जवाबन अल्हम्दुलिल्लाह कहना। नंबर 6 बुरी ख़बर या किसी की मौत की ख़बर सुनकर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन कहना। नंबर 7 अज़ान का जवाब देना। नंबर 8 अल्लाह अज़्ज़ा व जल का नाम सुनकर जवाबन जल्ला जलालहू कहना। नंबर 9 सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इसमें गरामी सुनकर जवाबन दुरूद शरीफ पढ़ना, मसलन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कहना। अगर जल्ला जलालहू या सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जवाब की नीयत से ना कहा तो नमाज ना टूटी। नंबर 10 नमाज में रोना। तफसील इस तरह है कि दर्द या मुसीबत की वजह से अल्फाज आह ऊह उफ तुफ निकल गए या आवाज़ से रोने में हरफ पैदा हो गए तो नमाज फासद हो गई। अगर रोने में सिर्फ आंसू निकले, आवाज़ हरफ नहीं निकले तो हरज नहीं। नंबर 11 नमाज में खांसना। नमाज में खांसना उसकी तफसील कुछ इस तरह है कि मरीज़ा की ज़बान से बेख्तियार आह ऊह निकला, नमाज ना टूटी हुई छींक अगर आई, जमाही, खांसी, डकार वगैरह में जितने हरूफ मजबूरन निकलते हैं मुआफ़ हैं। नंबर 12 फूंकने में अगर आवाज़ ना पैदा हो तो वो सांस की मिसल है और नमाज फासद नहीं होती। मगर कसदन फूंकना मगर वो मकरूह है। और अगर 2 हरफ पैदा हों जैसे उफ तुफ तो नमाज फासद हो गई। खंकारने में जब 2 हरफ की ज़ाहिर हों जैसे उख तो मुफसिद है। और हाँ अगर उज़र रिया सही मकसद हो, मसलन तबीयत का तकाजा हो या आवाज़ साफ़ करने के लिए हो या कोई आगे से गुज़र रहा हो उसको मुतवज्जा करना हो, इन वजूहात की बिना पर खांसने में कोई मुज़ायक़ा नहीं। इसी तरह नंबर 14 पर दौरान नमाज देख कर पढ़ना। मुसहफ़ यानी मुसहफ़ शरीफ से या किसी कागज़ वगैरह में लिखा हुआ देख कर कुरान शरीफ पढ़ना। हाँ अगर याद पढ़ रही हैं और मुसहफ़ शरीफ वगैरह पर सिर्फ नज़र है तो हरज नहीं। अगर किसी कागज़ वगैरह पर आयत लिखी हैं और इसे देखा और समझा मगर पढ़ा नहीं, इसमें भी कोई मज़ायक़ा नहीं, इससे नमाज नहीं टूटेगी। और नंबर 15 पे है इस्लामी किताब या इस्लामी मज़मून दौरान नमाज जानबूझकर देखना और इरादतन समझना मकरूह है। दुनियावी मज़मून हो ज़्यादा कराहत है, लिहाजा नमाज में अपने करीब किताबें या तहरीर वाले पैकेट और शॉपिंग बैग, मोबाइल फ़ोन या घड़ी वगैरह इस तरह रखिए कि इनकी लिखाई पर नज़र ना पड़े या इन पर रुमाल वगैरह उड़ा दीजिए। नीज़ दौरान नमाज दीवार वगैरह पर लगे हुए स्टिकर्स, इश्तिहार और फ्रेमों वगैरह पर नज़र डालने से भी बचिए। नंबर 16 अमले कसीर की तारीफ़। अमले कसीर नमाज को फासिद कर देता है, जबकि ना नमाज के अमाल से हो ना ही इस्लाह नमाज के लिए किया गया हो।
جس کام کے کرنے والے کو دور سے دیکھنے سے ایسا لگے کہ نماز میں نہیں ہے، بلکہ اگر گمان غالب ہو کہ نماز میں نہیں ہے تب بھی عمل کثیر ہے، اور اگر دور سے دیکھنے والے کو شک و شبہ ہے کہ نماز میں ہے یا نہیں تو عمل قلیل ہے اور نماز فاسد نہ ہوگی۔ دوران نماز لباس پہننا۔ نمبر 17، دوران نماز کرتا یا پاجامہ پہننا یا تہہ بند باندھنا۔ نمبر 18، دوران نماز ستر کھل جانا اور اسی حالت میں کوئی رکن ادا کرنا یا 3 بار سبحان اللہ کہنے کی مقدار وقفہ گزر جانا، اس سے بھی نماز ٹوٹ جائے گی۔ نماز میں کچھ نگلنا۔ نمبر 19، معمولی سا بھی کھانا یا پینا، مثلاً تل بغیر چبائے نگل لیا یا قطرہ منہ میں گر گیا اور نگل لیا۔ اور نمبر 20 پہ نماز شروع کرنے سے پہلے ہی کوئی چیز دانتوں میں موجود تھی، اسے نگل لیا تو اگر وہ چنے کے برابر یا اس سے زیادہ تھی تو نماز فاسد ہو گئی، اور اگر چنے سے کم تھی تو مکروہ ہو گئی۔ اسی طرح نمبر 21 پہ ہے نماز سے قبل کوئی میٹھی چیز کھائی تھی، اب اس کا اجزاء منہ میں باقی نہیں، صرف لعاب دہن میں کچھ اثر رہ گیا ہے، اس کے نگلنے سے نماز فاسد نہ ہوگی۔ نمبر 22، منہ میں شکر وغیرہ ہو کہ گھل کر حلق میں پہنچتی ہے، نماز فاسد ہو گئی۔ نمبر 23، دانتوں سے خون نکلا، اگر تھوک غالب ہے تو نگلنے سے فاسد نہ ہوگی ورنہ ہو جائے گی۔ غلبہ کی علامت یہ ہے کہ اگر حلق میں مزہ محسوس ہوا تو نماز فاسد ہو گئی۔ نماز توڑنے میں ذائقے کا اعتبار ہے اور وضو ٹوٹنے میں رنگ کا لہٰذا وضو اس وقت ٹوٹتا ہے جب تھوک سرخ ہو جائے، اور اگر تھوک زرد ہے تو وضو بھی باقی ہے۔ دوران نماز قبلہ سے انحراف۔ نمبر 24، بلا عذر سینے کو سمت کعبہ سے 45 درجے اس سے زیادہ پھیرنا مفسد نماز ہے، اگر عذر سے ہو تو مفسد نہیں۔ نماز میں سانپ مارنا۔ نمبر 25، سانپ بچھو کو مارنے سے نماز نہیں ٹوٹتی، جبکہ نہ 3 قدم چلنا پڑے نہ 3 ضرب کی حاجت ہو، ورنہ نماز فاسد ہو جائے گی۔ سانپ بچھو کو مارنا اس وقت مباح ہے جب سامنے سے گزریں اور ایذا دینے کا خوف ہو، اگر تکلیف پہنچنے کا اندیشہ نہ ہو تو مارنا مکروہ ہے۔ نمبر 26، بے در پہ 3 بال اکھیڑے یا 3 جوئیں ماریں یا ایک ہی جوں کو 3 بار مارا، نماز جاتی رہی، اور بے در پہ نہ ہو تو نماز فاسد نہ ہوئی مگر مکروہ ہے۔ نماز میں کھجانا۔ نمبر 27، ایک رکن میں 3 بار کھجانے سے نماز فاسد ہو جاتی ہے، یعنی یوں کہ کھجا کر ہاتھ ہٹا لیا، پھر کھجا کر پھر ہاتھ ہٹا لیا، یہ 2 بار ہوا، اور اب اسی طرح تیسری بار کیا تو نماز جاتی رہی۔ اگر ایک بار ہاتھ رکھ کر چند بار حرکت دی تو یہ ایک ہی مرتبہ کھجانا کہا جائے گا۔ میرے آقا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن نماز میں کھجانے کے متعلق فرماتے ہیں، نماز میں اگر کھجلی آئے تو ضبط کرے، اور نہ ہو سکے اس کے سبب نماز میں دل پریشان ہو تو کھجا لے، مگر ایک رکن مثلاً قیام یا قعود یا رکوع یا سجود میں 3 بار نہ کھجاوے، 2 بار تک اجازت ہے۔ اللہ اکبر کہیے میں غلطیاں۔ نمبر 28، تکبیرات انتقالات میں اللہ اکبر کے الف کو دراز کیا، یعنی اللہ یا اکبر کہا، یا با کے بعد الف بڑھایا یعنی اکبار کہا تو نماز فاسد ہوگی یعنی ٹوٹ گئی، اور اگر تکبیر تحریمہ میں ایسا ہوا تو نماز شروع ہی نہ ہوئی، جب شروع ہی نہ ہوگی تو نماز بھی نہ ہوگی۔ قرأت کا یا اذکار کا نماز میں ایسی غلطی جس سے معنی فاسد ہو جائے، نماز بھی فاسد ہو جاتی ہے، مثلاً عصا آدم ربہ کہ یہ معنی ہے۔ ترجمہ کنز الایمان، اور آدم سے اپنے رب کی لغزش واقع ہوئی، اب میم کو زبر اور بے کو پیش پڑھ دیا تو یہ معنی ہوئے، اور رب سے آدم کی لغزش واقع ہوئی، نعوذ باللہ منہا۔
امہات المومنین پر لاکھوں سلام کے 26 حروف کی نسبت سے نماز کے 26 مکروہات، یہ میں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ ابھی میں نے آپ کے ساتھ نماز کی 29 جو باتیں ہیں نماز توڑنے والی وہ شیئر کی تھی۔ اگر آپ کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے اور 802 اسلامک چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔